چار کیٹیگری آ جاتی ہیں، ڈسیبل بھی آ جاتے ہیں، مائنورٹیز بھی آ جاتے ہیں۔ ہیلو، سسٹم انالیسس کی پیج، سسٹم انالیسس میں جڑا ہے آج ریسرچر ہے اور سنیپ شاٹ پہ، یہ ذرا نوٹ کریں، یاد نوٹ کریں۔ میں کہہ رہا تھا کہ وہ ویسے جڑا نا کہ اسی جنہیں ساری کو دن ہسٹری کر رہی ہے آلریڈی کرتے ہیں واسطے بس یہ کہ ایڈ کرنا زیادہ آسان، کیونکہ یہ اگر وہن ایڈ بھیج دیں تو اسی تو بات کرنا ہوتے ہیں جس سے مائنورٹی اسپیشلی ہوتا ہے پتا تھی ایڈ اسی اس پورٹل پہ بھیج چکے ہیں اسی یہ کام کیتا ہے تھوڑا ڈیڑھ سال لگا